बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने हमने फ़िगर्स रखी कि हमारे पास कितने बेड्स अवेलेबल हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त तकरीबन 10,000 बेड्स जो सिर्फ मखसूस हमने कोविड के लिए पूरे पंजाब में किए थे, वो हमारे पास बेड्स तैयार हैं। इस वक्त जो हमारे पास मरीज़ दाखिल हैं वो तकरीबन 3,055 हैं, पूरे पंजाब की मैं बात कर रही हूँ, और जिनमें क्रिटिकल लोग जो हैं वो 215 हैं, और 193 लोग जो हैं वो वेंटिलेटर्स पे हैं। जहाँ तक वेंटिलेटर्स का ताल्लुक़ है, वहाँ हमने 540 वेंटिलेटर्स जो थे उनको मखसूस किया हुआ था अपने मरीज़ों के लिए। तो जिस तरह मैंने आपको बताया कि 193 जो हैं वो लोग वेंटिलेटर्स पे हैं, तो बाकी वेंटिलेटर्स इस वक्त हमारे पास मौजूद हैं और वेकेंट हैं। लाहौर को हम एक डिफरेंट पोजीशन में देख रहे थे, ये मैंने आपको बाकी का, जहाँ लाहौर का ताल्लुक़ है वहाँ हमारे पास पब्लिक सेक्टर के अंदर तकरीबन 197 वेंटिलेटर्स और प्राइवेट में 104 हैं, और इनमें 63 वेकेंट हैं पब्लिक सेक्टर में, और 72 जो हैं वो अवेलेबल हैं प्राइवेट सेक्टर के अंदर जी। जहाँ तक हाई डिपेंडेंसी बेड्स का ताल्लुक़ है, वो हमारे पास तकरीबन 502 बेड्स जो हैं वो इस वक्त हमारे पास वेकेंट हैं। तो हमारे पास इस वक्त जो कैपेसिटी है अपने हॉस्पिटल की वो तकरीबन 30 से 40% शहरों के अंदर थोड़ी कम, और बाकी हमारे जो अपने डिस्ट्रिक्ट हेडकोार्टर्स वगैरह जी उनको मिला के बिटवीन 40% वैकेंसीज़ हैं। अगर हम, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर साहब ने फरमाया है कि अगर हम परहेज़ करें या एहतियात करें तो हम अपनी ट्रांसमिशन रोक सकते हैं, और ये नंबर ऑफ़ बेड्स जो हैं वो हमारे लिए अगले हफ्ते 10 दिन के लिए काफ़ी रहेंगे। लेकिन आज हम बड़े मशकूर हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने NDMA के थ्रू कहा है 1,000 ऑक्सीजनेटेड बेड्स विच मेक्स इट एज अ पार्ट ऑफ हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स, यानी जिनमें आप प्रेशराइज ऑक्सीजन आपको चाहिए होती है, क्योंकि इस बीमारी की एक सबसे बड़ा इलाज जो है ये, क्योंकि लंग्स पे यानी फेफड़ों पे इसका असर होता है, तो इसकी जो सबसे बड़ी ज़रूरत होती है कि अगर आप प्रेशर से ऑक्सीजन दें और सिम्प्टोमेटिक ट्रीटमेंट दें तो बहुत सारे मरीज़ रिकवर करते हैं। तो आज उन्होंने कहा है कि जी 1,000 बेड अगले इस महीने के आखिर तक मज़ीद NDMA तैयार करेगा, और जुलाई के महीने के अंदर 1,000 और बेड यानी तकरीबन 2,000 बेड पूरे पंजाब के अंदर, जिनको हाई डिपेंडेंसी यूनिट्स कहते हैं या प्रेशराइज ऑक्सीजन के कहते हैं, और उसी के जितनी उसकी परसेंटेज के अंदर वेंट्स हैं उनकी भी उसी तरह से उन इंस्टॉलेशन होगी। एक जो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ थी वो ये थी कि जी एक्टेमरा एक ट्रायल ड्रग है जिसके बड़े अच्छे नताइज आ रहे थे। प्राइम मिनिस्टर साहब के सामने हमने एप्लीकेशन आज से 2 दिन पहले भिजवाई थी कि हमें बताया गया है कि रॉश जो मेन इसका इंपोर्टर है या मेन प्रोड्यूसर है, उन्होंने ये कहा था कि हमारे पे पाबंदी है कि ड्रैप की तरफ से कि हम सिर्फ जापान से इंपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि हम अमेरिका से नहीं कर सकते। और ड्रैप की तरफ से पाबंदी थी, और उनके कहने के मुताबिक ये था कि जापान में इतनी मेडिसिन नहीं बन सकती कि जो हमारे लिए काफ़ी हो। तो सर हम बहुत ज़्यादा मशकूर हैं कि आपकी काविश से आज वो मसला भी हल हो गया है, और ड्रैप ने इजाज़त दे दी है कि हम अमेरिका से एक्टेमरा के इंजेक्शंस जो हैं वो मज़ीद इंपोर्ट करें। इसकी वजह से मैं लोगों को ज़रा तसल्ली इस बात की देना चाहती हूँ कि ये टीके तो आ जाएंगे, लेकिन खुदारा ये ट्रायल हो रही है इसके ऊपर, ये ट्रायल इंजेक्शंस हैं, ज़रूर इससे फ़र्क पड़ता होगा, लेकिन जब तक हम ये कम से कम 1000 मरीज़ों का इलाज नहीं करेंगे हम कोई पॉजिटिव रिज़ल्ट आपके सामने नहीं रख सकते। इसलिए इम्पॉर्टेंट है कि ये टीका हर बंदे को नहीं लगना, इसके लिए एक प्रॉपर प्रोटोकॉल बन चुका है, और प्रॉपर प्रोटोकॉल दे दिया गया है, और कई लोगों को ये नुकसान भी दे सकता है। जैसे अगर खुदा न खास्ता किसी को सेप्टिसीमिया हो, यानी इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बड़ी भी हो, या खुदा न खास्ता ट्यूबरकुलोसिस हो, तो उसका एडवर्स इफेक्ट हो सकता है। इसलिए बहुत ध्यान से बग़ैर प्रिस्क्रिप्शन के ये बिल्कुल मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करनी देगी, और इसके ऊपर बाकायदा हमने प्रोटोकॉल किया है। और मैं ये भी बताती चली जाऊँ आपको कि आज हमारे सामने कुछ केसेस आए हैं जहां ये टीके ब्लैक में बेचे गए हैं, उनके ख़िलाफ़
پرائم منسٹر صاحب نے ہمیں کہا ہے اور ہم انشاءاللہ سخت اقدام اٹھائیں گے اور ان کو سخت سزا ملے گی کہ افسوس کی بات ہے کہ آج جب پاکستان اس مشکل میں سے گزر رہا ہے تو آپ لوگ پیسے کمانے کی کوشش ان ٹیکوں سے کر رہے ہیں۔ آخری بات یہ ہے کہ آکسیجن کے لیے سر ہم بڑے مشکور ہیں کہ آلریڈی وہ جس طرح آپ نے اسد عمر صاحب سے کہا ہے کہ uninterrupted supply of oxygen will also be there. So this is all for the reassurance of the people. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو پرائم منسٹر صاحب کے سامنے ہم نے فگرز رکھی کہ ہمارے پاس کتنے بیڈز اویلیبل ہیں، اور الحمدللہ اس وقت تقریباً 10,000 بیڈز جو صرف مخصوص ہم نے کووڈ کے لیے پورے پنجاب میں کیے تھے وہ ہمارے پاس بیڈز تیار ہیں۔ اس وقت جو ہمارے پاس مریض داخل ہیں وہ تقریباً 3,055 ہیں، پورے پنجاب کی میں بات کر رہی ہوں، اور جن میں کرٹیکل لوگ جو ہیں وہ 215 ہیں اور 193 لوگ جو ہیں وہ وینٹیلیٹرز پہ ہیں۔ جہاں تک وینٹیلیٹرز کا تعلق ہے وہاں ہم نے 540 وینٹیلیٹرز جو تھے ان کو مخصوص کیا ہوا تھا اپنے مریضوں کے لیے۔ تو جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ 193 جو ہیں وہ لوگ وینٹیلیٹرز پہ ہیں، تو باقی وینٹیلیٹرز اس وقت ہمارے پاس موجود ہیں اور ویکنٹ ہیں۔ لاہور کو ہم ایک ڈیفرنٹ پوزیشن میں دیکھ رہے تھے، یہ میں نے آپ کو باقی کا جہاں لاہور کا تعلق ہے وہاں ہمارے پاس پبلک سیکٹر کے اندر تقریباً 197 وینٹیلیٹرز اور پرائیویٹ میں 104 ہیں، اور ان میں 63 ویکنٹ ہیں پبلک سیکٹر میں اور 72 جو ہیں وہ اویلیبل ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے اندر۔ جی جہاں تک ہائی ڈپینڈنسی بیڈز کا تعلق ہے وہ ہمارے پاس تقریباً 502 بیڈز جو ہیں وہ اس وقت ہمارے پاس ویکنٹ ہیں۔ تو ہمارے پاس اس وقت جو کیپیسٹی ہے اپنے ہاسپٹلز کی وہ تقریباً 30 سے 40% شہروں کے اندر تھوڑی کم، اور باقی ہمارے جو اپنے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز وغیرہ جی ان کو ملا کے بٹوین 40% ویکینسیز ہیں۔ اگر ہم جس طرح پرائم منسٹر صاحب نے فرمایا ہے کہ اگر ہم پرہیز کریں یا احتیاط کریں تو ہم اپنی ٹرانسمیشن روک سکتے ہیں، اور یہ نمبر آف بیڈز جو ہیں وہ ہمارے لیے اگلے ہفتے 10 دن کے لیے کافی رہیں گے۔ لیکن آج ہم بڑے مشکور ہیں کہ پرائم منسٹر صاحب نے NDMA کے تھرو کہا ہے 1,000 آکسیجنیٹڈ بیڈز وچ میکس اٹ ایز اے پارٹ آف ہائی ڈپینڈنسی یونٹس، یعنی جن میں آپ پریشرائز آکسیجن آپ کو چاہیے ہوتی ہے، کیونکہ اس بیماری کی ایک سب سے بڑا علاج جو ہے یہ کیونکہ لنگس پہ یعنی پھیپھڑوں پہ اس کا اثر ہوتا ہے، تو اس کی جو سب سے بڑی ضرورت ہوتی ہے کہ اگر آپ پریشر سے آکسیجن دیں اور سمپٹومیٹک ٹریٹمنٹ دیں تو بہت سارے مریض ریکور کرتے ہیں۔ تو آج انہوں نے کہا ہے کہ جی 1,000 بیڈ اگلے اس مہینے کے آخر تک مزید NDMA تیار کرے گا، اور جولائی کے مہینے کے اندر 1,000 اور بیڈ یعنی تقریباً 2,000 بیڈ پورے پنجاب کے اندر جن کو ہائی ڈپینڈنسی یونٹس کہتے ہیں یا پریشرائز آکسیجن کے کہتے ہیں، اور اسی کے جتنی اس کی پرسنٹیج کے اندر وینٹس ہیں ان کی بھی اسی طرح سے انسٹالیشن ہوگی۔ ایک جو بہت امپورٹنٹ چیز تھی وہ یہ تھی کہ جی ایکٹیمرا ایک ٹرائل ڈرگ ہے جس کے بڑے اچھے نتائج آ رہے تھے۔ پرائم منسٹر صاحب کے سامنے ہم نے اپلیکیشن آج سے 2 دن پہلے بھجوائی تھی کہ ہمیں بتایا گیا ہے کہ روش جو مین اس کا امپورٹر ہے یا مین پروڈیوسر ہے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہمارے پہ پابندی ہے کہ ڈریپ کی طرف سے کہ ہم صرف جاپان سے امپورٹ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم امریکہ سے نہیں کر سکتے، اور ڈریپ کی طرف سے پابندی تھی، اور ان کے کہنے کے مطابق یہ تھا کہ جاپان میں اتنی میڈیسن نہیں بن سکتی کہ جو ہمارے لیے کافی ہو۔ تو سر ہم بہت زیادہ مشکور ہیں کہ آپ کی کاوش سے آج وہ مسئلہ بھی حل ہو گیا ہے، اور ڈریپ نے اجازت دے دی ہے کہ ہم امریکہ سے ایکٹیمرا کے انجیکشنز جو ہیں وہ مزید امپورٹ کریں۔ اس کی وجہ سے میں لوگوں کو ذرا تسلی اس بات کی دینے چاہتی ہوں کہ یہ ٹیکے تو آ جائیں گے، لیکن خدارہ یہ ٹرائل ہو رہی ہے، اس کے اوپر یہ ٹرائل انجیکشنز ہیں، ضرور اس سے فرق پڑتا ہوگا، لیکن جب تک ہم یہ کم سے کم 1000 مریضوں کا علاج نہیں کریں گے ہم کوئی پازیٹیو رزلٹ آپ کے سامنے نہیں رکھ سکتے۔ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ یہ ٹیکہ ہر بندے کو نہیں لگنا، اس کے لیے ایک پراپر پروٹوکول بن چکا ہے، اور پراپر پروٹوکول دے دیا گیا ہے، اور کئی لوگوں کو یہ نقصان بھی دے سکتا ہے، جیسے اگر خدا نخواستہ کسی کو سیپٹیسیمیا ہو یعنی انفیکشن بہت زیادہ بڑی بھی ہو، یا خدا نخواستہ ٹیوبرکلوسس ہو، تو اس کا ایڈورس افیکٹ ہو سکتا ہے۔ اس لیے بہت دھیان سے بغیر
پرسکرپشن کے یہ بالکل میڈیسن استعمال نہیں کرنی دے گی. اس کے اوپر باقاعدہ ہم نے پروٹوکول کیا ہے. اور میں یہ بھی بتاتی چلی جاؤں آپ کو کہ آج ہمارے سامنے کچھ کیسز آئے ہیں جہاں یہ ٹیکے بلیک میں بیچے گئے ہیں. ان کے خلاف پرائم منسٹر صاحب نے ہمیں کہا ہے اور ہم انشاءاللہ سخت اقدام اٹھائیں گے اور ان کو سخت سزا ملے گی. کہ افسوس کی بات ہے کہ آج جب پاکستان اس مشکل میں سے گزر رہا ہے تو آپ لوگ پیسے کمانے کی کوشش ان ٹیکوں سے کر رہے ہیں. آخری بات یہ ہے کہ آکسیجن کے لیے سر ہم بڑے مشکور ہیں کہ آلریڈی وہ جس طرح آپ نے اسد عمر صاحب سے کہا ہے کہ uninterrupted supply of oxygen will also be there. So this is all for the reassurance of the people. جی